تیار ہیں, لیکن سب سے پہلے اور سب سے امپورٹنٹ چیز ہے ہیلمٹ. یہ آپ کو ہیلمٹ نہیں دیں گے, آپ کو اپنا ہیلمٹ لانا ہوگا. سو لیٹس گو. ایزی بائک پاکستان کی تاریخ کی پہلی الیکٹرک بائک شیئرنگ سروس ہے. بیسکلی اس میں ہوتا یہ ہے کہ ہماری بائکیں جگہ جگہ کھڑی ہوں گی, لوگ اپنی ایپ کو دیکھ کے ان بائکوں کو لوکیٹ اور ریزرو کر سکیں گے, اور بائک پہ جا کے فون سے ہی اس بائکوں کو انلاک کر سکیں گے. بائک پہ بیٹھنے کے بعد وہ اپنی منزل پہ پہنچ کے بائک کو کھڑی کر سکتے ہیں اور رائڈ کو اینڈ کر سکتے ہیں, وہیں پہ چھوڑ سکتے ہیں. فی الحال ہم نے اسلام آباد کے مخصوص سیکٹرز میں اس کو چلایا ہوا ہے, آنے والے دنوں میں ہم اس کو پورے اسلام آباد اور پنڈی میں لے جائیں گے. اس کے لیے نو رجسٹریشن اینڈ لائسنس از ریکوائرڈ. یہ بیسکلی ایک سائیکل کی طرح اس کو ٹریٹ کیا جاتا ہے. یہ بہت آسان ہوتی ہیں, نہ ان میں گیئر ہوتے ہیں نہ کوئی اور ہوتا ہے, اٹس جسٹ لائک رائڈنگ اے سائیکل. اگر آپ سائیکل یا موٹر سائیکل چلا چکے ہیں تو آپ کے لیے بیلنس مینٹین کرنا اتنا کافی ہوگا کیونکہ یہ کافی اسموتھ چلتا ہے. لیکن اگر آپ لائف میں پہلی بار چلا رہے ہیں تو اور آپ نے پھر کبھی پہلے سائیکل نہیں چلائی, کبھی موٹر سائیکل نہیں چلائی, تو بیلنس مینٹین کرنا تھوڑا شاید آپ کے لیے مشکل ہو سکتا ہے. ہم 5 روپے فی منٹ کے حساب سے یوزر کو چارج کرتے ہیں. تو مثال کے طور پر اگر کسی نے 10 منٹ آگے کہیں جانا ہوا تو ان کو زیادہ سے زیادہ 40 یا 50 روپے کرایہ پڑے گا. اس کے علاوہ ہم نے ایک بڑا اچھا فیچر اس میں ڈالا ہے, پاز فیچر. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بیسکلی اگر آپ نے کہیں جا کے رک کے کام کرنا ہوا, فار ایگزامپل آپ جا کے شاپنگ کر رہی ہیں اپنی, تو آپ بائک کو کھڑی کر کے پاز کا بٹن دبا سکتی ہیں. پاز کا بٹن دب جائے اس کے بعد جو چارجز ہوتے ہیں وہ 2 روپیز پر منٹ کے حساب سے آپ کو چارج کیا جائے گا. اس وقت جتنی بھی رائڈ ہیلنگ اور بائک ٹیکسی سروسز اویلیبل ہیں وہ خواتین کو اتنی یوزفل نہیں ہوتی, کیونکہ ان کو کسی غیر مرد کے ساتھ بیٹھنا پڑتا ہے, خاص طور پہ جو 2-wheeler مارکیٹ ہے. تو اس وجہ سے ہم چاہ رہے تھے کہ ہم کوئی ایسی سروس نکالیں جس کے ذریعے خواتین خود سے بائک چلا سکیں. اگر میں اپنا پرسنل اوپینین بتاؤں تو ایکسپیرینس بہت اچھا ہے, رائڈ تو بہت اچھا ہے, لیکن میں نے یہ دیکھا ہے کہ لوگ آپ کو روکے بھی دیکھیں گے اور گاڑی روک کے بھی دیکھیں گے, پاس لا کے آپ کو ہارن بھی بجائیں گے, آپ کو آوازیں بھی کچھ کر دیں گے. تو یہ چیزیں آپ کو تھوڑی فیس کرنی پڑے گی, مجھے کرنی پڑے گی. ایکچولی الیکٹرک از دا فیوچر, الیکٹرک ویکلز مستقبل ہے, اور ہم ان شاء اللہ تعالیٰ پاکستان کو اس مستقبل میں لے کے جا رہے ہیں. الیکٹرک ویکلز ایک تو ماحول دوست بھی ہوتی ہیں اور اس کے علاوہ زیادہ ایفیشینٹ بھی ہوتی ہیں.